السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شب قدر، لیلۃ القدر، تمام امت مسلمہ کو بہت بہت مبارک ہو. السلام علیکم. میں آپ سب کا دعا گو سید ادیب نظامی سجادہ نشین اور انچارج درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عظیم بارگاہ سے. ماشاءاللہ آج دربار شریف سے لائیو آئے ہیں اور سب کے لیے دعا کر رہے ہیں. اللہ رب العزت سب کو خوش رکھے، آباد رکھے. حضور محبوب الہی اپنے دربار میں سب کو خوشیوں کے ساتھ حاضری نصیب عطا فرمائے. آج 27ویں شب قدر لگ گئی ہے اور یہ وہ مبارک رات ہے، بہت ہی عظیم رحمتوں والی رات ہے، جو اللہ کی بارگاہ میں عبادت ذکر الہی میں وقت گزار رہے ہوتے ہیں، فرشتے خود ان سے ملاقات کرتے ہیں اور 80 سال سے زیادہ عبادت کا ثواب حاصل ہوتا ہے. اور جو اس رات میں عبادت گزارتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، دعائیں مانگتے ہیں پوری امت مسلمہ کے لیے، تمام لوگوں کے لیے، یہ 1000 مہینوں سے زیادہ افضلیت رکھتی ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کے روزے عبادت ذکر الہی میں جو لوگ بھی وقت گزارتے ہیں تلاوت قرآن کو، اللہ رب العزت سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہم سب کی غلطیوں کو معاف فرمائے. آئیے آپ کو پہلے مختصر سی حاضری کرا دیتے ہیں، دربار شریف کی زیارت کرا دیتے ہیں، مزار شریف کی مختصر سی دعا کرا دیتے ہیں. آج ستائیسویں شب ہوئی ہے، لگی ہے اور تراویح بھی مکمل ہوئی ہے، پھر اس کی فاتحہ بھی شروع ہوگی. آپ لوگ مختصر سی زیارت کر لیں اور دعا بھی کرا دیتے ہیں. آئیے مزار شریف کی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یا حضور محبوب الہی سلطان المشائق ذری ذر بخش. آئیے آپ کو پہلے زیارت کرا دیتے ہیں، مختصر سی دعا کرا دیتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالی لائیو اینڈ کریں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام علیکم. یا حضرت نظام الدین اولیاء حضور محبوب الہی سلطان المشائق ذری ذر بخش. سبحان اللہ سبحان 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 اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. بڑا دربار علی ہے نظام الدین چشتی کا، جہاں میں فیض جاری ہے نظام الدین چشتی کا. نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے، بس ایک دروازہ کافی ہے. نظام الدین چشتی کا بس ایک دروازہ کافی ہے، نظام الدین چشتی کا. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و نبینا و شفیعنا و حبیبنا و قائنا و مولانا مرشدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک وسلم کما تحب و ترضو بی ان تصلی علی. یا حضور محبوب الہی سلطان المشائق ذری ذر بخش. جتنے بھی عاشقین اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں آپ کے دربار کی پوری دنیا سے، حضور سب کی حاضری کو قبول عطا فرمائیے، منظور عطا فرمائیے، مقبول عطا فرمائیے، محبوب عطا فرمائیے. اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دیجئے، اللہ تعالیٰ سب کو اس ماہ رمضان المبارک کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے. آج شب قدر کا دن ہے، 27ویں شب قدر ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس شب قدر کا ثواب حاصل ہو، ہم سب امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے. جو لوگ پریشان حال ہیں، اللہ رب العزت سب کی پریشانی کو دور فرمائے. جو روزگار سے پریشان، اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں، روزی روزگار میں، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے. جو بیمار حال ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کلی صحت تندرستی عطا فرمائے. جو بے اولاد ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے. جو بیمار حال ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی بیماریوں کو دور فرمائے. حضور رحم فرمائیے، آپ خدا کے محبوب کے محبوب ہیں، محبوب الہی ہیں. اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دی، اللہ تعالیٰ سب کے جائز مقصد کو پورا عطا فرمائے، سب کے گھر میں رحمتیں برکتیں عطا فرمائے. اس مبارک رات کا ثواب حاصل ہم سب کو فرمائے، ہم سب کے روزوں کو، رمضان مبارک کے جو روزے رکھ رہے ہیں سب، اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے، ہم سب کی غلطیوں کو، کوتاہیوں کو معاف فرمائے. اللہ رب العزت ہمارے گناہ صغیرہ و گناہ کبیرہ، ظاہری باطنی گناہوں کو معاف فرمائے. یا میرے مولا تو کرم کا رحم کا معاملہ عطا فرما. ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، لیکن جیسے بھی ہیں تیرے بندے ہیں، رسول اللہ کے امتی ہیں. یا میرے مولا تو کرم کا رحم کا معاملہ عطا فرما. یا میرے مولا ہم تیرے ولی اللہ کے دربار پہ حاضر خدمت ہیں، حضور محبوب الہی کے دربار میں عظیم بارگاہ میں حاضر خدمت ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. حضور آپ کو دلوں کے حال روشن ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دے، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی کو دور فرمائے، سب کو خوشحالی عطا فرمائے. جو لوگ کامنٹس کر کے عرض و معروض کر کے مرض و معروض پیش کر رہے ہیں، شیئر بھی کر رہے ہیں، لائکس کر رہے ہیں، حضور دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں، حضور سب کے نام تو یاد نہیں ہے، حضور یہ غلامان غلامان غلام حاضر خدمت ہے، سب کی حاضریوں قبول فرمائیے، سب کی پریشانی کو دور فرمائیے. حضور خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے. کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، جھولی کو میری تمہرے سوا کون بھرے گا. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہے مشکل خوشا کا ساتھ ہو. یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو، شادی روزہ محشر میں مصطفیٰ کا ساتھ ہو. مصطفیٰ کا ساتھ ہو، مصطفیٰ کا ساتھ ہو،
یا الہی وقت خوش راحت دل عبدید عطا فرما. اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا وفی الاخرت حسنتا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وادخل جنت المال ابرار. یا عزیز یا غفار یا رب العالمین یا رے میرے مولا, جن جن لوگوں کا انتقال ہو گیا ان کی بخشش اور مغفرت عطا فرما, سب کے درجات کو بلند عطا فرما, لین میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. یا میرے مولا ہم سب کو اپنی یہ عبادت کرنے کی نوافل ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, ہماری عبادتوں کو قبول فرما, ہم سب کی بخشش اور مغفرت عطا فرما, ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلا, ایمان پر خاتمہ عطا فرما, ایمان پر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسما کالنا, اننی فی بحر حم مغرق خذ یدی ساحر لنا اشکالنا. یا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم سب پر خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے, توجہات والا معاملہ عطا فرمائے. حضور محبوب الہی سب کے پھول چادر کے تحفے, نظر و نیاز کے لنگر کے تحفے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے. افطاری میں بھی جو لوگ شرکت کرتے ہیں حضور سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے. کل الوداع جمعہ بھی ہے حضور, انشاءاللہ الوداع جمعہ کی بھی حاضری کرائیں گے لوگوں کو. اس آج شب قدر کی بھی حاضری قبول فرمائیے, منظور عطا فرمائیے. اپنے دربار سے خالی نہ بھیجیے, جھولیاں بھر کر بھیجیے حضور. جو آپ کے دربار پہ نہیں آ سکیں اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں حضور, ان کی بھی حاضریوں قبول عطا فرمائیے. بڑا دربار علی ہے نظام الدین چشتی کا, جہاں ہمیں فیض جاری ہے نظام الدین چشتی کا. نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے, بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا, بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا. حضور خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جب دمے ہو واپسی, سامنے ہو جلوہ مصطفیٰ, لب پر ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول. نگاہیں کرم عطا فرمائیے, سب کی حاضری قبول فرمائیے, منظور عطا فرمائیے, مقبول عطا فرمائیے. حضور جو لوگ پورے دن سے عرض و معروف پیش کرتے ہیں حضور خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے, خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یا حضور محبوب الہی خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے, رحم فرمائیے, کرم فرمائیے. سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ سبحان. آئیے آپ کو حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی بھی بارگاہ کی بھی حاضری کرا دیتے ہیں. ماشاءاللہ کافی دن سے حاضری ہوئی ہے بارگاہ کی بھی, ابھی فاتحہ بھی ہو رہی ہے, آج تراوی مکمل ہوئی ہیں, 27ویں شب قدر پہ ہی مکمل ہوتی ہیں ایک تراوی 27 دن کی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یا حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ شب قدر آپ تمام لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ رب العزت ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, منظور عطا فرمائیے. پہلے مختصر سی دعا یہاں بھی کرا دیتے ہیں, پھر انشاءاللہ لائیو اینڈ کریں گے. سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک سبحان اللہ. السلام علیکم. یا حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ, حضور خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے, سب کی حاضری زیارت دعائیں التجا عرضیاں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے, منظور عطا فرمائیے, محبوب عطا فرمائیے, خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے. سبحان اللہ خدمت ہو رہی ہے ابھی دربار شریف میں, پیچھے پیچھے ہو جاؤ بھائی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام علیکم. میں حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ, حضور سب کی حاضروں قبول فرمائیے, اپنے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کا صدقہ وسیلہ ذریعہ تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اندر نیٹورک کی پرابلم چل رہی ہے, ماشاءاللہ سب کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں, ابھی بس فاتحہ میں جا رہے ہیں, فاتحہ بھی ہو رہی ہے دربار شریف میں. اللہ رب العزت سب کی پریشانی کو دور فرمائے, نوافل بھی ادا کریں آپ سب لوگ. 27ویں شب قدر بہت ہی عظیم رات ہے, اگلے سال پتہ نہیں نصیب ہوگی بھی نہیں ہوگی, کچھ لوگ پچھلے سال موجود تھے آج موجود نہیں ہیں, ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں. اور یہ خاص رات ہے, 80 سال عبادت کرنے سے زیادہ افضلیت اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو عطا کرے گا جو اس رات عبادت کرے گا, 1000 مہینوں سے زیادہ افضلیت کا ثواب ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس مبارک دن پہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کے گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ ظاہری باطنی گناہوں کو معاف فرمائے.
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ العظیم. یا حضور محبوب الہی سلطان المشاہد جتنے بھی لوگ کامنٹس کر کے دعائیں کر رہے ہیں عرض و معروض پیش کر رہے ہیں سب کی حاضروں قبول فرمائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یا حضور اپنے پیر و مرشد با فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرمائیں, خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیں. ماشاءاللہ محفل بھی ہو رہی ہے, فاتحہ ہو رہی ہے, نظر و نیاز پیش کرے گئے ہیں, اس کے بعد لنگر بھی جاری و ساری رہے گا ماشاءاللہ. سبحان اللہ میں فاتحہ ہو رہی ہے. سبحان اللہ. چلیے میں اجازت چاہوں گا, انشاءاللہ پھر ضرور لائیو آئیں گے. اور شب برات لیلۃ القدر کی رات آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ خود کہتے ہیں کہ آج کی رات, یہ پانچ راتیں ہیں جو پوشیدہ ہیں, ان میں ہمیں تلاش کرنی ہے. حدیث شریف بھی آتی ہے اس کے متعلق, 21-23 شب اور 25-27-29 شب, ان پانچ تاک راتوں میں ہمیں تلاش کرنا ہے. اور بزرگوں کے اقوال سے 27 شب قدر کو بڑی رات بھی کہا گیا ہے شب قدر کی. اللہ رب العزت ہم سب کی عبادتوں کو اس لیلۃ القدر میں قبول فرمائے, منظور عطا فرمائے, مقبول عطا فرمائے. اگر آپ لوگوں کو درگاہ شریف کے متعلق کچھ بھی انفارمیشن چاہیے, اوپر ہمارا واٹس ایپ نمبر مینشن ہے, آپ لوگ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں. میں آپ سب کا دعا گو سید ادیب نظامی, سجادہ نشین اور انچارج درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ سے. چلیے میں اجازت چاہوں گا, ابھی بس لنگر کا بھی اہتمام کرنا ہے اور پھر نوافل بھی ادا کرنا ہے. اور آپ سب لوگوں کے لیے ابھی بھی دعا ہے اور انشاءاللہ رات میں بھی دعا رہے گی. آپ سب بھی ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چلیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.